السلام علیکم، آزاد مشتاق ٹی وی یوٹیوب چینل میں کہتے ہیں آپ کو خوش آمدید۔ جی ہاں دوستو، اس وقت آپ کو ہم مناظر دکھا رہے ہیں سندھ کے مختلف علاقوں میں۔ اس وقت شبنم کا گھیرا کیا ہوا ہے اور سردی میں بہت ہی زیادہ اضافہ ہو گیا ہے۔ جی ہاں دوستو، مزید اپڈیٹ آپ کو بتاتے ہیں، اس سے پہلے آپ سے چھوٹی سی گزارش کریں گے کہ براہ کرم آزاد مشتاق ٹی وی یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں، ساتھ ہی بیل آئکن کو کلک کر دیں تاکہ ویدر کے حوالے سے کوئی بھی ویڈیو میں اپلوڈ کروں تو سب سے پہلے آپ کے پاس نوٹیفیکیشن آ جائے۔ جی ہاں دوستو، اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں، آج بلکہ کل 7 جنوری 2022 جو بارشوں کا سلسلہ تھا وہ ختم ہو چکا ہے پوری سندھ میں۔ تو اگلا جو سسٹم ہے وہ آنے والا ہے تقریباً 15 یا 16 یا 17 جنوری کو آئے گا سندھ کے اندر۔ اس حوالے سے بھی آپ کو پل پل کی اپڈیٹ دیں گے، وہ بارشیں کہاں ہوتی ہے، کتنی ہوتی ہے۔ میں ہمیشہ سے 2021 کی سیزن کی جو بارشیں تھیں ان حوالے سے بھی آپ کو جو ہے پورا کا پورا اپڈیٹ آپ کو بتاتا رہا ہوں۔ آگے بھی انشاءاللہ تعالی جیسے ہی بارشوں نزدیک ہوتی ہے سندھ کے، ہم پہلے آپ کو بتا دیتے کب اسٹارٹ ہو رہی ہے، کب ختم ہو رہی ہے۔ ہم تو پیشن کو بھی بتاتے، یہ سب کچھ جو بھی ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔